16, 17 और 18 है, मंगल, बुध, जुमेरात, सितंबर की। अब बहुत से लोग ये सवाल पूछ रहे हैं कि आखिर जब ये कहा जा रहा है कि आखिरी स्टेज पे प्रोग्राम है, मरबत का और नैब का सारे हालात ठीक चल रहे हैं, तो फिर ये प्रोटेस्ट की जरूरत आपको पड़ क्यों रही है? क्या आपके प्रोटेस्ट की वजह से ये मामला बिगड़ तो नहीं जाएंगे? तो भाई बात ये है कि सोचने की बात ये है कि हम बाकी प्रोटेस्ट पे क्यों जा रहे हैं। देखो, एक फिगर लो 80,000 की, 80,000 इन्वेस्टर है, उनमें से 31-3200 नैब के पास है, 100-150 FIR में है। पहले FIR वालों ने तंग किया रखा, फिर सिविल सूट्स वाले आ गए, उसके बाद नैब ने अरेस्ट कर लिया जून 23 में, और मामला चल रहा है। और आज भी अगर हम देखें तो नैब ने प्ली बार्गेन भी कर ली। खुद IO नैब साहब ने इसकी खुद एप्लीकेशन देके एहतसाब अदालत में इसकी बेल भी करा दी कि आप बाहर निकलो और निकल के 1 महीने में हमें प्रॉपर्टी अरेंज करके दो। मतलब कि हम तुम्हारी FIR अपने ऊपर शिफ्ट कर लेते हैं। उसके बाद अपनी एहतसाब अदालत की बात भी नहीं मानी और इस चीज़ को इंसिस्ट करना शुरू कर दिया कि तुम 2.5 अरब रुपया हमें अंदर बैठ के दो, अंदर बैठ के दो। अब मरवत साहब कहते हैं हमने मल्टीपल ऑप्शंस दी हुई हैं, यानी मल्टीपल प्रॉपर्टीज दी हुई हैं, नया कोई एक चूज करे और बात खत्म कर दे। यार बात यह है कि हम इन 33-3400 बंदों के वो अगर माइनस कर दें 80,000 में, तो हम 77,000 लोग जो हैं, हम हैं कौन? हम इन्वेस्टर नहीं हैं, हमने अपनी जेब से पैसे दिए। हम किस जगह पे फॉल कर रहे हैं? कोई वाली वारिस है हमारा कि अगर ये 3200 बंदों के लिए इस कदर ये आप समझें कि ये लोग मनमानियां कर रहे हैं। अगर हम 80,000 ही चले गए होते तो फिर तो 10,000 साल इंतजार करते। ऊपर से कानून भी उनका सुभान अल्लाह ऐसा है कि जो जिसने लिया है वो उसके प्रिंसिपल में से माइनस बकाया दे देंगे। तो बात सवाल फिर यहाँ खड़ा होता है कि 70-80% तो बंदे वैसे ही फारिग हो जाएंगे। तो एग्रीमेंट तो उन्होंने इसलिए नहीं था किया, किसका क्या कसूर है उस बंदे का जिसने 7 इंस्टॉलमेंट्स ले ली, अब उसका क्लेम ही खत्म हो गया? क्या उसने इसलिए क्लेम इधर इन्वेस्टमेंट की थी कि उसके असल रकम जो है वो उसको जो उसका प्रिंसिपल अमाउंट था वही उसको थोड़ा थोड़ा करके वापस कर दिया जाए और जो उसकी असल रकम है वो खत्म। मरवत और नैब अगर दोनों चाहते तो ये 2 साल लगते, ये हमारा दूसरा सवाल है। अगर ये चाहते तो 2 साल लगते, मरवत चाहता तो ये मसले खड़े होते, नैब चाहती तो 2 साल हो गए, ये मसले खत्म नहीं हो सकते थे। ये मरवत के पास भी बीच में बहुत सी ऑप्शन आई होंगी कि खत्म हो जाए, शुरू में भी आई होंगी, बीच में भी आई होंगी, नहीं किया। नैब के पास भी खुद अपनी बात करके वो पीछे चला गया और दिसंबर 24 के ऊपर ही खड़े हुए हम अभी तक कि अभी नैब पे प्रॉपर्टी शिफ्ट होगी, फिर FIR शिफ्ट होंगी, फिर ये बाहर निकलेगा। तो मेरे दोस्त फिर हम तो अभी लटके ही रहे ना। तो अगर हम आज 15 सितंबर को या 16 सितंबर को नहीं निकलते तो इसका मतलब ये है कि फिर ये तारीख आनी कोई नहीं, बस हम बैठे रहेंगे। कभी हमें कोई ख्वाब सुना देंगे, कभी हमें कोई ख्वाब सुना देंगे, कभी मरवत साहब की वॉइस आ जाएगी, कभी नैब की तरफ से एक इश्तिहार आ जाएगा कि देखें जी हम B4U वालों को पैसे दे रहे हैं। अपनी अपनी गुडविल और अपने अपने आप को सच्चा साबित करने के लिए दोनों लगे हुए। हमारा कसूर क्या है भाई? हमने अपनी जेब जिसे पंजाबी में कहते हैं ना, हथी पैसे दे के लड़ाई ली। तो हमारे लिए तो एक डू एंड डाई की पोजीशन बन गई है। और ये डू एंड डाई ऐसा नहीं है कि या हम मर जाएंगे या हम मार देंगे, ये डू एंड डाई हमारे पैसों का है कि या तो वो मिलने के सबब बनेंगे या वो खत्म हो जाएंगे। तो ये सबब बनेंगे कैसे? ये सबब ऐसे बनेंगे अगर आप किसी एक तादाद में निकलेंगे। अगर आपने तादाद में नहीं निकलना तो आपको मैं एक बात बताऊं, इस्लामाबाद में जलसे करना मना था। अगर आपकी तादाद ज्यादा हो तो पुलिस आपके साथ साथ चलती है, छेड़ती नहीं है, और अगर आपकी तादाद थोड़ी हो तो वो लाठी चार्ज करके फर्क कर देती है। तो अगर आपने थोड़ी तादाद में आना है तो फिर लाठियां खाने के लिए भी तैयार हो गए। तो मकसद आप लोगों को समझाने का ये है कि हम लोग जो है ना थाली के बैंगन बने हुए हैं, कभी नैब को देखते हैं, कभी मरवत को देखते हैं, और हमारी पिछले 2 साल से हमारी है क्या, कार्रवाइयाँ क्या है हमारी, यानी किस काम पे लगे हुए हैं। कभी हम FIR की जो इसकी तरीके हैं वहाँ जा जाके हमारे इन्वेस्टर चेक करते थे, फिर एहतसाब अदालत की चेक करते थे। हमें तो एक किस्म का आरे लगाया हुआ इन्होंने कि बस आप हमारी आड़ियाँ जाड़ियाँ देखें और आपको पैसे मिलते हैं या नहीं मिलते वो उससे हमारा कोई कंसर्न नहीं। अब अगर हम नैब के पास जाते हैं और नैब हमें कहता है कि भाई आप तो हमारे क्लेमेंट नहीं हैं, आप क्या करने आए हो यहाँ, मैंगो खाने आए हो हमारे पास, तो हम उनको यही कहेंगे कि भाईजान मैंगो खाने नहीं आए, आपको वो मैंगो दिखाने आए हैं जो 2 साल से हमारे पे फिट किया हुआ है आप लोगों ने। तो इसको रिमूव कराने आए हैं और हम बैठे हैं, जब तक आप रिमूव नहीं करते हम बैठे हैं बस धरना देखें। आपने जिस तरह से भी हमें सख्ती से नरमी से मुंतशिर करना है कर ले, लेकिन हम जो है ना आप मुंतशिर कर देंगे तो हम फिर आ जाएंगे। हमने अब जान नहीं छोड़नी जब तक ये मसला खत्म नहीं होता। और अगर ये मसला एंड पे ही है तो प्रॉपर्टी करें अपने ऊपर ट्रांसफर, उसको शिफ्ट करें ताकि 77,000 जो इन्वेस्टर है वो मरवत से बराह रास्त मुलाकात करें। हम ना तो ये कह रहे हैं कि जी कि हम नैब के खिलाफ जा रहे हैं, ना हम ये कह रहे हैं कि जनाब हम
مربت صاحب کے خلاف جا رہے ہیں یا پیپر میں جا رہے ہیں. ہم تو پوچھنے جا رہے ہیں کہ آپ ہمیں اصل میں نا ہمارا وہ قصور بتا دیں جو ہم سے سرزد ہو گیا کہ ہم اپنے پیسے واپس مانگ رہے ہیں اور ہمیں ہمارے پیسے واپس نہیں مل رہے اور مستقل تاریخ پہ تاریخ پڑ رہی ہے اور کاروائیاں چل رہی ہیں ساری آپ لوگوں کی. تو میرا ذاتی خیال ہے کہ ہم جتنے بھی انویسٹرز ہیں نا ہمیں ایک دفعہ باہر نکلنا پڑے گا اور اس طریقے سے نکلنا پڑے گا کہ یہ سوچ کے کشتیاں جلا کر جسے کہتے ہیں کہ یار یا تو پیسے مل جائیں گے یا پھر ڈوب جائیں گے, پھر ہم اللہ کی آس پہ چھوڑ دیں. اور جو چیز اللہ کی آس پہ چھوڑی ہو تو وہ پھر اللہ جب کبھی انصاف کرے گا مل جائیں گے, نہیں اگر انصاف ہوگا تو پھر نہیں ملیں گے. کیونکہ انصاف جو ان سے ہے وہ کرنا تو یہاں کے لوگوں نہیں ہے نا, انہی کے ہاتھ میں گیم ہے اور ان کے نخرے نہیں ختم ہو رہے. اب اصل حقیقتیں کیا ہے, نیب غلط ہے یا مروت غلط ہے یا دونوں غلط ہیں یا دونوں کسی مار پہ ہیں کہ نیب یہ چاہتا ہے کہ اس کے کلیمنٹس بڑھتے رہیں اور مروت یہ چاہتا ہے کہ میں ابھی نیب کی پروٹیکشن میں بیٹھا رہوں جب تک کہ یہ لوگ ٹھنڈے نہیں پڑ جاتے. تو جب تک یہ گروپس آپ لوگوں کے قائم ہیں یہ تو نہیں ٹھنڈے پڑ سکتے لوگ. کسی کا کروڑ لگا ہے, کسی کا 2 کروڑ لگا ہے, کیسے ایک بندہ ٹھنڈا پڑ سکتا ہے جس نے ہر مہینے گھر چلانا ہے, جس بندے نے اپنا گھر بیچ کے پیسے لگائے تھے اچھے گھر کی امید میں, کسی نے بیماروں کے لیے لگائے تھے, کسی نے تعلیم کے لیے لگائے تھے, کسی نے ہر کسی کے اپنے کئی لوگوں نے اپنے گھروں پہ رینوویشن کے لیے لون لے کے لگائے تھے. اب نہ نیب کے لوگوں کو مل رہے ہیں نہ ہمیں مل رہے ہیں. بات یہ نہیں ہے کہ ہم یہ کہیں کہ جی ہم جنرل انویسٹر اور نیب کے انویسٹر بظاہر ایک صورت میں ہیں تو ہم ایک ہی وقت میں احتجاج کریں, نہیں, نہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ وہ ہمارے سر پہ چڑھ کے تو نیب کے دفتر پہنچ جائیں کہ دیکھیں جی آپ ابھی تک ہمیں ہماری فرسٹ انسٹالمنٹ ریسیو کر چکے ہیں تو پیسے کیوں نہیں دے رہے. تو اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے تو پیسے تب دینے ہیں جب پورے مکمل ہو جائیں گے, تو آپ نے تو کرسٹل ٹاور بیچا 1 سال کی انسٹالمنٹ پہ, تو کیا ہم 1 سال تک پہلی انسٹالمنٹ کے چکر میں لٹکے رہیں؟ اگلی انسٹالمنٹ کے لیے جو آپ نے چیزیں بیچنی ہے وہ آپ 10 سال کی انسٹالمنٹ پہ بیچتے ہیں, تو پھر کیا ہم دوسری انسٹالمنٹ کا انتظار 10 سال کے بعد کریں؟ اور اس کے بعد جو سیکنڈ فیز میں جن انویسٹرز کو کچھ نیب کے لوگوں نے یا جو نیب کے لیے گروپ بنا کے لوگوں کو بھیج رہے ہیں, اور وہ لوگ بھی اتنے عقل مند ہیں کہ ان کو پتا ہے کہ ابھی پہلے لوگوں کو ملنے کا کوئی واضح امکان نظر نہیں آ رہا, صرف کاروائیاں جیسے اب اندر ویریفیکیشن ہو رہی ہے ایم او یوز کی, یہ بھی تو ایک کاروائی ہے نا. تو بس کاروائیاں ڈلی جا رہے ہیں دونوں طرف سے, تو مل ملا کچھ بھی نہیں رہا. تو بھائی ہم کدھر فال کرتے ہیں؟ ہم نے یہی پوچھنا ہے احتجاج کی صورت میں کہ ہمیں بتائیں ہمارا پیسوں کا مستقبل کدھر ہے, کیسے ملیں گے. اور یہ جو آپ نے عجیب و غریب قسم کے پروگرام دے دیے ہیں کہ ہم تھوڑے سے شروع کریں گے پھر آہستہ آہستہ بڑے پہ جائیں گے, پھر یعنی کروڑ روپے والا جو ان سا بندہ ہے وہ پھر سال 1.5 انتظار میں پھنسا رہے کہ بھائی 2.5 لاکھ والے کو شروع ہوئے ہیں, پھر وہ 4.5 لاکھ تک گیا ہے, پھر وہ, اور کیا گارنٹی ہے کہ اس دوران دوبارہ کوئی اور پرابلم نہیں کریٹ ہوگی. جب لوگوں سے لیے تھے تب تو 10 کروڑ اکٹھے لیے تھے, اب جب دینے کی باری آئی ہے تو 2.5 لاکھ, اور اتنی تباہی کروانے کے بعد بھی بری بات ہے کہ نہیں. لیکن اگر اینڈ پہ بھی مربت کو یہ احساس ہو رہا ہے کہ مجھے ہڈی ڈال دینی چاہیے, تو یہ ہڈی 2 سال پہلے کیوں نہیں ڈالی کہ اتنی تباہی ہوتی نا. یا یہ ہم یہ سمجھ لیں کہ یہ جو تباہی ہے یہ بھی ایک پروگرام کا حصہ تھا. تو ہمارے ساتھ جو بھی سلوک کیا گیا ہم نے پیسے تو اپنے چھوڑ دینے ہیں, لہٰذا میری تمام انویسٹر حضرات سے مؤدبانہ گزارش ہے بغیر کسی عذر کے کہ جناب ہم آ نہیں سکتے, سیلاب آ گیا ہے, یا ہم دوسرے ملکوں میں رہتے ہیں, چلو ان کی سمجھ آتی ہے, یا لینڈ سلائڈنگ سے رستے ختم بند ہو گئے ان کی سمجھ آتی ہے, یا جو ایسے آفیسرز ہیں جو اپنے آپ کو ظاہراً سامنے لا نہیں سکتے ان کی بھی سمجھ آتی ہے, یا جو بیمار پڑے ہیں اسپتالوں میں جن کے آپریشن ہوئے ہیں یا جن کے گھروں میں بیمار ہیں ان کی بھی سمجھ آتی ہے. تو یہ کتنے پرسنٹ ہوں گے ہمارے میں سے؟ 10%. یہ آپ لوگوں کا ایک امتحان ہے کہ اس کے بعد یا تو آپ کو پیسے ملنے کی ایک کنفرم ڈیٹ مل جائے گی اور پروگرام مل جائے گا, یا پھر آپ لٹکے رہے ایسے ہی, تاریخ پہ تاریخ بڑھتی رہے گی اور ہر تاریخ سے اگلی تاریخ کے درمیان کوئی نہ کوئی وائس نوٹ کسی نہ کسی کا آتا رہے گا یا کسی نہ کسی کی کارکردگی کی رپورٹ آتی رہے گی. تو آپ لوگ اس کو دیکھ کے نیب کی کارکردگی کی رپورٹ دیکھ کے نیب والے بڑے خوش ہوں گے, مربت کی کوئی وائس نوٹ حوصلہ افزا سن کے ہم بڑے خوش ہوں گے. لیکن پیسہ وہ ہوتا ہے جو آپ کی جیب کے اندر ہو, آپ کے بینک کے اندر ہو. پیسہ ملے گا اس کی خوشخبری, یہ کوئی پیسہ ملنا نہیں ہوتا. تو آپ لوگوں سے ایک آخری دفعہ کا گزارش ہے کہ ان 3 دنوں کے لیے آپ لوگوں نے ٹائم نکالنا ہے. خواتین کے لیے رہنے کا بندوبست کر دیا جائے گا. بہت سارے مرد حضرات ہیں ان کے بھی بڑے رشتے دار وغیرہ لوگ جو ہیں وہ رہتے ہیں اسلام آباد میں, ایسی بات نہیں ہے کوئی پنڈی کوئی اسلام آباد,
تو آنا آپ لیکن 3 دن کا اپنا ذہنی طور پہ پروگرام بنا کے آئیں اپنے لحاظ سے کہ یہ میں نے ایک آخری یہ پروٹیسٹ نہیں کرنے جا رہا، یہ میں قسم کی اپنے پیسوں کے لیے جنگ لڑنے جا رہا. جنگ سمجھیں گے تو کام ہوگا، پروٹیسٹ سمجھیں گے تو کوئی آئے گا کوئی نہیں آئے گا. جنگ ایک طرز ہوتی ہے جب آپ کے اوپر ظلم بے انتہا ہو جائے. یہ ظلم ہو رہا ہے نا، ظلم ہو گیا ہے اور یہ بے انتہا ہو چکا ہے. اس کو مزید برداشت کرنا یا برداشت کرنے کا مشورہ ایک دوسرے کو دینا، یہ ایک دوسرے کے لیے اوپر ظلم ہے یا اپنے اوپر ظلم ہے. اب آپ پہ جہاد فرض ہے تو فرض جو ہے نا اس کی کوئی معافی نہیں ہوتی. تو آپ لوگ ان 3 طریقوں کو پہنچیں اور ان شاء اللہ تعالیٰ سب سے پہلے آپ کا استقبال ہم کریں گے. اور ایک اور چیز ذہن میں رکھیے گا کہ اسلام آباد میں اس طرح سے احتجاج کرنے کی کھلے عام اجازت نہیں ہوتی. اگر آپ تعداد میں ہوں تو پولیس آپ کے ساتھ ساتھ چلتی ہے، کہتی کچھ نہیں آپ کو. لیکن اگر آپ تھوڑی سی تعداد میں ہوں تو لاٹھی چارج کر کے آپ کو منتشر کر دیتی ہے، کیونکہ اسلام آباد میں احتجاج کرنے کی اجازت ہے نہیں. دفعہ 144 پرماننٹلی لگی ہوتی ہے. سو ایک دوسرے کو محفوظ کرنے کے لیے آپ ایک سیسا پلائی دیوار بنے. انشاءاللہ آپ کو پتہ ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. جزاک اللہ خیر.